बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उज़ैर हूँ। 8 फरवरी 2026 इतवार का दिन। आज तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आइन की जानिब से शटर डाउन पहिया जाम हड़ताल की कॉल दी गई और पूरे पाकिस्तान से मुख्तलिफ़ किस्म की वीडियोज़ तस्वीर इस वक्त सामने आई हैं, जो एक एक करके आपके सामने रखी जाएंगी कि इस वक्त पाकिस्तान से क्या मनाजिर सामने आ रहे हैं। लेकिन रात 8 बजे की जो खबर है वो ये है कि शटर डाउन हड़ताल की पहला नतीजा सामने आ चुका है, और ये पहला बाज़ाब्ता तौर पर गैर सरकारी नतीजा है, गैर हतमी नतीजा है। डिटेल्स क्या आ रही हैं ये सबसे पहले तफसीलात तो आपके सामने रखूंगा, लेकिन इस वक्त जो अवामी सुनामी है वो सड़कों पर निकला है। अवाम सड़कों पर निकली है। पुलिस की जानिब से क्या सूरत हाल है ये डिटेल्स भी आपके सामने रखनी है कि रात 8 बजे एक गैर यकीनी की सूरत हाल पैदा हुई है, और बीबीसी की जानिब से जो इस वक्त रिपोर्टिंग की जा रही है वो बहुत ही ज़्यादा फैसला कुन है। उनकी जानिब से नया पिंडोरा बॉक्स खोला गया है। रात गए क्या सूरत हाल है, वीडियोस भी आपके सामने चलवाई जाएंगी। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। कमेंट सेक्शन में आप अपनी राय का इजहार जरूर करें कि आपके शहर से क्या खबरें हैं, आपने वो कमेंट सेक्शन में लाजमी तौर पर बतानी है। जनाब, आज जो एक मंजराम पर जो वीडियोस आई उसमें देखा गया कि मोस्टली जहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है केपीके में, वहां पर तो चलो शटर डाउन हड़ताल होनी ही होनी थी। लेकिन जहां जहां पर हुकूमत नहीं है, जैसे आप लाहौर की बात करते हैं, लाहौर में बहुत सारी चीजें आ रही हैं कि जो आज दुकानें हैं वो बंद हैं। लेकिन आज इतवार का दिन है, लाहौर में अगर आपको मैं बताऊं कि शाम 5 बजे के बाद ही वहां पर दुकानें खुलती हैं और पूरा दिन जो है वो दुकानें वहां पर बंद रहती हैं इतवार के दिन खुसूसी तौर पर। लेकिन आज पुलिस ने जबरदस्ती जो है वो कुछ दुकानें खुलवाई भी, जो कि तवक्को के बरअक्स हुआ था। किसी जगह पर ये शटडाउन हड़ताल कामयाब हुई, किसी जगह के ऊपर नाकाम हुई। जैसे सरगोदा के अंदर आज, चूंकि पूरा सरगोदा शहर आज मैं बाहर निकला तो लोग सड़कों पर थे, लोगों ने दुकानें खोली थी। सरगोदा के अंदर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप है वो नाकाम हुई। शफकत अवान साहब यहाँ पर एमएनए नईम पलोथा साहब हैं, वो नाकाम नजर आए। उसके अलावा मंडी बहाउद्दीन के अंदर भी कोई शटर डाउन हड़ताल हमें देखने को जो है वो नहीं मिली। लेकिन जो विजुअल से सिंध से, लाहौर से, रावलपिंडी से, इस्लामाबाद से वो जो है वो गैर यकीनी थे या गैर मामूली थे। आज एक तो जो प्रिंस रोड है, फूड स्ट्रीट, लियाकत बाजार रावलपिंडी का, वो मुकम्मल तौर पर बंद था। यानी कि इमरान खान की जो शटर डाउन हड़ताल की कॉल थी, जो पिंडी के लोग हैं उन्होंने लब्बैक कहा, दुकानें बंद हुई, ताजरों ने किसी किस्म की दुकान जो है वो नहीं खोली। उसके अलावा जो लाहौर डिफेंस मेन बुलीवार्ड का जो इलाका है लाहौर डिफेंस, आप देखें कि डिफेंस के अंदर भी आज जो हड़ताल थी पहिया जाम वो कामयाब नजर आई। मार्केट इतवार के रोज लाजमी खुलती है, उसकी वजह यह है कि गाड़ियों का इतवार बाजार लगता है। जो लाहौर डिफेंस का मेन बुलीवार्ड है वहां पर आपको बता रहा हूं कि यहाँ पर गाड़ियों का इतवार बाजार लगता था, लेकिन आज ये बाजार भी वीरानी का मंजर पेश कर रहा है। नंबर 1। नंबर 2 ये कि आज चूंकि पिंडी के अंदर भी जो है वो लोगों ने कॉल दी है तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आइन ने कि आज वो सड़कों पर निकलेंगे और उनका रुख होगा फैसल मस्जिद की जानिब। तो आज पुलिस की जानिब से वहां पर जो है फॉल्स फ्लैग पास किया गया। और ये फ्लैग पास क्या होता है कि वो एक अमन का पैगाम देते हैं, शहरियों को कहते हैं कि आप अपनी दुकानें खोलें, हम आपके साथ हैं। तो फ्लैग पास आज पुलिस की जानिब से पूरे शहर के अंदर किया गया। जहां जहां से फ्लैग पास से पुलिस गुजर रही थी वहां वहां पर पहिया जाम जो है वह हड़ताल नजर आई। नंबर 2। नंबर 3, फैसलाबाद, कराची और सादकाबाद की जो वीडियोस हैं वो भी सामने आई हैं। तहरीक इंसाफ की एहतजाज की कॉल पर जो जनाब ये तीनों सूबे हैं वहां पर और आज़ाद कश्मीर से काफ़ी बेहतर रिस्पांस आया। सबसे बेहतर रिस्पांस बलोचिस्तान से था, जो मैं आपको बीबीसी की खबर दूंगा कि एक नया पिंडोरा बॉक्स खुला है, एक नई सूरत हाल बनी है। तो आज़ाद कश्मीर के अंदर बहुत सारे शहरों के अंदर आपने देखा कि जो हड़ताल है वो कामयाब नजर आई। सिंध से बड़े गैर मामूली जो विजुअल्स हैं वो देखने को मिले। सिंध के कुछ इजला और बलूचिस्तान में तो पुलिस जबरदस्ती मार्केटें खुलवाती नजर आई। ये वहां के सहाफ़ी जो हैं, ग्राउंड के सहाफ़ी वो रिपोर्ट कर रहे थे। उसके अलावा अब जो रात 8 बजे की सिचुएशन है कि पूरा दिन आज शटर डाउन हड़ताल की कॉल थी और फिर शाम के बाद जो है वो लोगों को कॉल दी गई थी कि आप सड़कों पर निकलें और अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाएं। तो ये जो आपको बताना चाहता हूं कि फैसल मस्जिद जो है वहां पर तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आइन के लोगों ने जाना है और उनको, उनकी लीडरशिप को वहां पर रोक लिया गया। अल्लामा नासिर अब्बास जाफरी साहब जो है उनको रोका गया।
اور وہاں پر سینیٹر مشتاق جو ہیں وہ بھی موجود تھے. انہوں نے کہا کہ آپ ہمیں مسجد جانے سے روک رہے ہیں, یہ ان کا پولیس سے مکالمہ تھا, تو وہاں پر روکا جا رہا ہے. اور اس کے بعد گرفتاری بھی شروع ہوئی ہے, اور فیصل مسجد کے باہر سے PTI کا جھنڈا پکڑنے پر ایک خاتون جو ہے ان کو گرفتار کیا گیا, اور مزید گرفتاریاں جو ہیں وہ بھی عمل میں لائی جا رہی ہیں. اس کے علاوہ جو تحریک انصاف کی احتجاجی کال ہے, اس کے بعد اسلام آباد پولیس نے فیصل مسجد جانے والے تمام راستوں کو بند کر دیا ہے. پولیس کی بھاری نفری جو ہے وہاں پر تعینات کر دی گئی ہے, اور تحریک تحفظ آئین نے فیصل مسجد کے باہر جو وہاں پر ریلی ہے اس کا اعلان کر رکھا ہے. اب ایک طرف تو یہ صورتحال بن گئی ہے رات 8 بجے کی. اب حکومت کا اس کے اوپر جو موقف ہے وہ رات کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ حکومت اس پر کیا موقف اپنا رہی ہے. عطا تارڑ صاحب نے آج ایک ٹویٹ داغی ہے. انہوں نے کہا کہ آج پہلی مرتبہ دیکھا ہے کہ پہیا جام ہی جام ہو گیا, لوگوں نے نفرت کی سیاست کو رد کر دیا, اتوار بھی ہے اور گہما گہمی بھی ہے. یہ حکومت کا سٹانس ہے, حکومت کہہ رہی ہے کہ جناب یہ ناکام ہوا ہے, لیکن کسی حد تک اس نے امپیکٹ ضرور ڈالا ہے. اگر آپ اس کو اوورال بات کہیں کہ شٹر ڈاؤن ہڑتال جو ہے وہ آج کامیاب نظر آئی. اس کے علاوہ بسنت کا موقع ہے, جس نے بسنت ہے تو لوگ باہر نکل رہے ہیں, تو آج مارکیٹس جو ہیں وہ کھلی رہنی چاہیے تھی لاہور میں خصوصی طور پر. تو آج لبرٹی راؤنڈ اباؤٹ جو ہے وہاں سے لے کر حفیظ سینٹر تک جو صحافی رپورٹ کر رہے ہیں لاہور سے, وہ کہہ رہے ہیں کہ دکانیں بند نظر آئیں. انہوں نے باضابطہ طور پر ویڈیوز بھی جاری کی. اس کے علاوہ جو تحریک انصاف پنجاب ہے, انہوں نے پنجاب کے 500 بند بازاروں کی ویڈیوز جاری کی, اور پنجاب میں شٹ ڈاؤن ہڑتال کی کال پر تحریک تحفظ آئین پاکستان جو ہے ان کی کامیابی نظر آئی ہے. اب جب آپ کو کہہ رہا ہوں کہ BBC والی خبر کیا ہے, اور BBC نے کس طرح سے ایک نیا پنڈورا باکس کھول دیا ہے, یہ BBC رپورٹ کر رہا ہے. کوئٹہ سمیت بلوچستان کے کئی شہروں میں شٹر ڈاؤن اور پہیا جام ہڑتال, یہ جب BBC کہہ رہا ہے. اور بلوچستان کے اندر سرفراز بگٹی کی حکومت ہے, وہاں پر آپ کا اپنا بڑا ہولڈ ہے, اور ان کی حکومت کے ہوتے ہوئے پاکستان تحریک انصاف جو ہے یا بلوچستان کے لوگوں نے, کوئٹہ کے لوگوں نے, وہاں کے مختلف شہروں نے جو رسپانس دیا ہے وہ انپریسیڈنٹڈ تھا, جس کو BBC تک رپورٹ کرنے پر مجبور ہو گیا. وہ کہہ رہے ہیں کہ وہاں پر پہیا جام ہڑتال جو ہے وہ کامیاب ہوئی ہے, اور جب BBC اس کے اوپر مہر لگا دے تو آپ بہتر طور پر جانتے ہیں کہ صورتحال کس قدر جو ہے وہ بڑی اہم ترین مرحلے کے اندر داخل ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. اگر آپ اس کو جناب مکمل ایک برڈ آئی ویو دیکھیں, اور پورے پاکستان میں جو شٹ ڈاؤن ہڑتال دی گئی اور اس کے بعد اب لوگ سڑکوں پر نکلے ہیں, تو آج اس طرح سے ہمیں ڈنڈا چلتا ہوا نظر نہیں آیا جیسے نظر آنا چاہیے تھا, یا جس طرح سے پہلے ماضی کے اندر ہوتا ہوا ہے کہ ڈنڈا نہیں چلا, لوگوں نے اپنی مرضی کے تحت جو ہے وہ دکانیں بند کی. تو یہ ایک بڑا خاموش قسم کا پیغام تھا کہ 2 سال ہو گئے ہیں الیکشنز ہوئے کو, اور 8 فروری کے دن پاکستان تحریک انصاف نے بڑا سرپرائز دیا تھا, اور پھر 9 فروری کو پاکستان مسلم لیگ نواز جیت گئی تھی, اور 8 فروری کی رات کو قائد میاں نواز شریف صاحب جو ہے انہوں نے اپنی وکٹری سپیچ کی تھی, کیونکہ وہ ہار گئے تھے. تو انہوں نے کہا کہ دیکھیں میں تو ہار گیا ہوں, مجھے وکٹری سپیچ کرنی چاہیے, کہیں یہ ہمیں جتوا نہ دیں. ایک طرف تو یہ, اور اس سے پہلے بھی دیکھیں یعنی کہ پچھلے 3-4 سالوں کے بعد یہ سب کچھ کرنے کے بعد بھی لوگوں کا جو رسپانس تھا وہ بڑا کوئک تھا. لوگ آج بھی اپنا احتجاج ریکارڈ کروا رہے ہیں, اور لوگ چونکہ اب باہر نہیں نکل سکتے, چونکہ وہ ان کو پتا کہ ہم احتجاج کریں گے ہمیں مارے پڑیں گے, تو احتجاج کرنے کے لیے اب لوگوں کو اکٹھا نہیں کر پا رہے. پاکستان تحریک انصاف خود بھی اس ڈویژن کا شکار ہے, ان کی لیڈرشپ جو ہے وہ ڈیوائیڈ ہے. ایک کہتے ہیں کہ مفاہمت ہونی چاہیے, ایک کہتی ہے مزاحمت ہونی چاہیے. مزاحمت آپ نے کر کے دیکھ لیا, آپ کو کوئی فائدہ نظر نہیں آیا, تو مفاہمت جو ہے وہ ضروری ہے کسی بھی پولیٹکس کے اندر, لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو لوگوں کا رسپانس ہے وہ بہت اچھا ہے. یہ پاکستان تحریک انصاف کی کال پر نہیں لوگ نکلے, یہ عمران خان کے لیے لوگ نکلے. یا آپ نے لازم طور پر سمجھنا ہے کہ یہ جو ہڑتال کامیاب ہوئی ہے اس کے پیچھے بھی لوگ ایک شخص کے لیے لوگوں نے اپنے کاروبار بند کیے ہیں, ورنہ کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کے پیچھے اب لوگوں کو اتنا شعور آ گیا ہے کہ وہ کسی پولیٹیکل پارٹی کے پیچھے نہیں چلتے. اب چونکہ لوگ کلٹ تھا, جو کلٹ بنا, کلٹ کے بعد ایکسٹریمزم پھیلتی ہے, ایکسٹریمزم سے حالات خراب ہوتے ہیں, وہی ڈنڈے کی سیاست, وہی جو حالات ہیں وہ خراب ہوتے ہیں. اب لوگ اس سے تھوڑا سا باہر نکلیں, اب لوگوں کو شعور مزید آیا, اب لوگ جانتے ہیں کہ ہم نے کیا پر کیا بات کرنی ہے. تو بجائے اس کے کہ لوگ باہر نکلیں, جو ڈنڈے اٹھا کر کسی بلڈنگ کا توڑ پھوڑ کریں, گلاؤ چھڑاؤ کریں, اس سے ہٹ کر لوگوں نے اب اپنے کاروبار بند کر کے خاموش پیغام دیا ہے کہ لوگ ابھی بھی کیا سوچ رہے ہیں یا لوگ ابھی بھی کیا چاہتے ہیں. تو یہ ایک نظام جو ہے وہ آج پورے کا پورا سسٹم لرز ہے, آج پورے کا پورا نظام لرز ہے. ایک بڑا سرپرائز ایک بار پھر سے, آج سے ٹھیک 2 سال پہلے جو عوام نے سرپرائز دیا تھا, دوبارہ سے 8 فروری 2026 کو 2 سال کے بعد لوگوں نے ایک اور سرپرائز جو ہے وہ آج دیا ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی, اپنا خیال رکھیے گا, اور اس چینل کا اپنے لازمی طور پر خیال رکھنا ہے. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.